السلام علیکم پیارے دوستوں، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں، خیریت سے ہوں گے۔ یار یہ میں لے آ رہا ہوں، یہ میں پانی لے آ رہا ہوں، بکریوں کو پلاتے ہیں تو ان کو تو پہلے میں پلا گیا ہوں۔ اس بٹھل میں یہ روٹیوں والا پانی ہوتا ہے تو یہ کافی زیادہ شوق سے پیتی ہیں۔ ان کو پلا دیا، ادھر والوں کو، یہ ساری کو جو پھرتی ہیں ان سب کو ہم نے پانی پلا دیا۔ ابھی چلتے ہیں جی ان کی طرف، ان بکریوں کی طرف۔ آج بٹھل بھی ساتھ لے چلتے ہیں، کافی زیادہ شوق سے پیتی ہیں پانی۔ تو ابھی دیکھتے ہیں، آپ کو بھی دکھاتے ہیں کیسے پیتی ہیں پانی اور کتنے شوق سے۔ سائڈ پہ جاؤ بھائی، سائڈ پہ جاؤ۔ لو جی، یہ تھوڑا سا اونچی جگہ پہ رکھیں گے اس کو، ادھر ادھر تھوڑا سا نا اونچی جگہ پہ تاکہ اچھے سے پئیں۔ لو جی، او بھائی حملہ کر دیا، دیکھو جناب، تھوڑا مشکل ہو جائے گا ان کو ہٹانا۔ چلو اسٹک اٹھانی پڑے گی اور ان کو ہٹاتا ہوں۔ چلو چلو چلو، کیونکہ تانگ ہے بالٹی۔ چلو بھائی دور ہو جاؤ۔ چلو جی، اس میں روٹیاں مکس کی ہوئی ہیں تو ماشاء اللہ یہ بہت زیادہ شوق سے پیتی ہیں پانی۔ گرمیوں میں ویسے بھی جتنا ہو سکے ہم ان کو پانی پلاتے ہیں۔ ہم سب کو پلانا چاہیے، اگر آپ کے پاس بھی بکریاں ہیں تو ان کو جتنا ہو سکے اتنا پانی پلایا جائے، جس طرح سے یہ پئیں۔ پانی کے فائدے ویسے بہت زیادہ ہیں۔ تو روٹیاں سے چارہ ماشاء اللہ جنتر اور جو مکی جوار مکس کر کے ان کو دیتے ہیں کاٹ کے مشین سے، تو پیٹ بھر کے اس کے ساتھ یہ فل پانی مزے ہی مزے ہو جاتے ہیں۔ یہ دیکھیں مکس ہے اندر روٹیاں، تو کافی زیادہ جانور شوق سے پیتا ہے۔ اور ادھر دیکھیں اتنا بڑا پیٹ کر لیتا ہے تو خوراک ان کو پھر زیادہ لگتی ہے۔ اگر پیٹ بھر کر چارہ کھائے نا، تو خوراک کھائے جانور کوئی بھی، تو اس کے ساتھ اس کو پانی جتنا زیادہ دیں تو وہ خوراک زیادہ اثر کرتی ہے ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیں، یہ تھوڑا سا بچہ، اس کو بھی ایسے ڈال دیتے ہیں اندر۔ چلیں آ جاؤ جی، آ جاؤ۔ وہ دیکھیں ایک بکری وہ ادھر کھڑی ہے، وہ لگتا ہے اسے پیاس نہیں ہے، پتہ نہیں کیا وجہ۔ اکثر یہ ایک دو بکریاں جو کہ اینڈ پہ پیتی ہیں، اندر آ کے نہیں پیتی ہیں، بچ جائے نا بعد میں وہ آ کے پیتی ہیں۔ تو ماشاء اللہ دیکھیں کافی شوق سے پانی پی رہی ہیں، بہت خوشی ہوتی ہے ایسے ان کو دیکھ کے جب یہ شوق سے پانی پیتی ہیں نا۔ اور تھوڑا سا ہی رہ گیا ایک، یہ جو بکری ہے نا، یہ والی بکری، یہ بڑی بکری، یہ ریڈ والی، یہ بہت پانی پیتی ہے ماشاء اللہ، ایسے پیٹ کر لیتی ہے جیسے بچے دینے والی ہو۔ ویسے ماشاء اللہ دینے والی ہے لیکن ابھی 1.5-2 ماہ ہوئے ہیں سے کراس ہوئے۔ چلو بٹھڑ کا ادھر ہی پڑا ہے، ابھی چلتے ہیں تو پھر ان کو آ کے چارہ وغیرہ دیتے ہیں۔ تو ماشاء اللہ بطخیں دیکھیں ادھر، یہ ابھی انجوائے کر رہی ہیں۔ ان کی میں نے آج نا واٹر ڈگی بھی نہیں بھری یار، گرمی ہوتی تو ہے لیکن یہ جو بڑی کھالی ہے نا، میں یہ بھر دیتا ہوں ادھر، تھوڑا سا کھیل لیتی ہیں، یہ والی ٹھنڈی ہوتی ہے نا۔ تو باقی ماشاء اللہ ان کو چارہ وغیرہ بھی ڈالا تھا۔ اور یہ ادھر دیکھیں چھوٹی ٹرالی کے اندر بیٹھی ہے جی ماشاء اللہ، یہ میں نے آپ کو پہلے بھی دکھائی تھی، تو بڑی ہو گئی۔ یہ اس کی بیٹی ہے، اس والی بکری کی نا یہ بیٹی ہے ماشاء اللہ۔ دیکھیں دونوں ماں بیٹی نا بالکل سیم ٹو سیم کلر کی ہیں ماشاء اللہ۔ اور اس والی بکری نے بھی ماشاء اللہ نا 2 بچے دیے ہیں، یہ والی نے 2 بچے دیے ہیں ماشاء اللہ۔ تو ادھر کہیں چھپے بیٹھے ہوں گے، ابھی نا ان کو ڈھونڈنا بھی نا مشکل ہو جائے گا، چھوٹے سے ہیں نا، ایسے گھس جاتے ہیں کہیں تو نظر نہیں آتے ہیں۔ تو ماشاء اللہ یہ یار صفائی وغیرہ بھی ساری کرنے والی ہے، بہت حالت خراب ہوئی پڑی ہے ساری زو کی۔ پسند آئے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، چینل پر نیو ہے تو سبسکرائب لازمی کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا، پیارا سا کمنٹ کیجیے گا۔ تو یار پیارے سے بہت دل کرتا ہے ایسے نا بندہ اچھے سے اچھے ولاگ آپ کے ساتھ شیئر کرے، ویڈیو بنا کے آپ کو دکھایا جائے۔ تو لیکن جو میری لائف میں جو میرے پیٹس کے ساتھ میں کام وغیرہ کرتا ہوں، تو جتنا ہو سکتا ہے آپ کو میں اچھے سے شیئر کرتا ہوں آپ کے ساتھ، مجھے خوشی ہوتی ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو پسند آتی ہوں گے میری روزمرہ کے کام، میرے یہ پیٹس کے رہن سہن، تو ادھر ہیبٹس وغیرہ ماشاء اللہ ہمارے۔ اوہو ان کا پانی یار دیکھیں ختم ہو گیا، پانی کی غفلت بالکل بھی یار نا جب ہوتے ہیں دکھ ہوتا ہے، کیونکہ گرمی ہے بہت زیادہ، پانی کی بھی بالکل بھی غفلت گرمی میں نہیں ہونی چاہیے۔ کیا یہ اس کو بھی اب بہت کم یوز کرتے ہیں، کیونکہ اب زیادہ تر ہم پمپ یوز کرتے ہیں۔ وہ گھر گیا ہوا ہے ادھر، اس کو پکا پکا لگایا ہوا تھا، ابھی وہ کھیڑ کے بھائی گھر لے گیا، تو دیکھیں یار ساری لکڑ ہوئی پڑی ہے ہر طرف، زو میں نا بکھری پڑی ہے۔ گرمی اتنی زیادہ ہے نا، ابھی فی الحال یہ صفائی کرتے ہیں یار، دعا کریں اللہ پاک ٹھنڈا موسم ہو جائے، صفائی وغیرہ کریں، جو کام ہے وہ فینش کریں۔ دیکھیں باقی سب چیز اچھے سے خیال رکھتے ہیں لیکن جو صفائی والا کام ہے نا یہ ابھی ہم سے نہیں ہو پا رہا۔ تو خیر اسے ابھی ہم تھوڑا سا چلاتے ہیں، نلکے کو جام سا ہوا پڑا جائے گھر میں، ٹھنڈا پانی نکالتے ہیں پہلے۔
تو جی ادھر رکھ دیتے ہیں، مرغی بھی اندر گئی ہوئی ہیں، گرمی بہت زیادہ ہے نا. تو خیر پیارے دوستو یہ تھا ہمارا چھوٹا سا ولاگ. میں کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا. پسند آئے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں بہت زیادہ کہ نئی اور پیاری سی ویڈیو میں. اللہ حافظ.